رب زدني علما. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. میرے پیارے بھائیو، نیند سب کو کم ملی ہے، سوتے سوتے 12 بج گیا اور 2:50-55 میں صبح صادق ہے، تو 2.5 گھنٹے کی نیند ملی ہے اور یہ وقت عین نیند کا ہے، یہی مجاہدہ ہے، یہی قربانی ہے. تھوڑا اپنے اوپر زور ڈال کے کوشش کریں جاگ کے سننے کی، اور جو اگل بغل والے ہیں، آزو باجو والے ہیں، وہ سنتے بھی رہیں اور جگاتے بھی رہیں، کیونکہ بعض اوقات کان میں تو آواز آتی ہے لیکن آدمی جگا ہوا نہ ہو تو وہ دل تک نہیں پہنچتی ہے، باہر ہی باہر رہ جاتی. میرے پیارے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، انبیاء علیہ السلام بالاتفاق بشریت میں، انسانیت میں سب سے اچھے لوگ ہیں، سب سے اچھے لوگ. سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 125,000 نبی دنیا میں آئے. انسانیت میں، بشریت میں یہ چنے ہوئے لوگ ہیں، بہترین لوگ ہیں. اس پر سارے دنیا کا اتفاق ہے. ان کے زمانے میں ان کی مخالفت ہوئی ہے، لیکن اس وقت پوچھا جائے تو انسانیت یہ کہے گی کہ یہ بہترین لوگ تھے. پھر بھی قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے دشمن ہوئے انسانوں میں سے بھی اور جناتوں میں سے بھی. جب یہ بہترین لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، دی بیسٹ آف دی کریشن، کہ زمین اور آسمان نے ایسے لوگ نہیں دیکھے، تو پھر عقل حیران ہے کہ پھر ان کے دشمن کیوں ہوئے؟ نہ کسی کو گالی دیا ہے، نہ کسی کو تھپڑ مارا ہے، نہ کسی کی زمین دبائی ہے، نہ کسی کا حق مارا ہے. یہ وجوہات ہوتی ہیں دشمنی کے، تو پھر ان کے دشمن کیوں ہوئے؟ کہ ان کے دشمن اس وجہ سے ہوئے
کہ ہر زمانے کا باطل, باطل یعنی رانگ ڈوئرز, ہر زمانے کا باطل اپنے باطل عزائم کو پورا کرنا چاہتا ہے, اس کی خواہشات اس کے باطل عزائم سے پورے ہوتے ہیں. باطل عزائم خواہشات کو پورا کرنے کے لیے, ضروریات تو مختصر ہیں لیکن خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ہر زمانے کا باطل, ہر زمانے کے رانگ ڈوئرز, وہ انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات کو, وہ جو ایجوکیٹ کرتے ہیں سوسائٹی کو, ایجوکیٹ کرتے ہیں سوسائٹی کو, یہ انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات ان کے باطل عزائم کے پورے ہونے میں رکاوٹ بنتی ہیں, حارج بنتی ہیں, رکاوٹ بنتی ہیں. ان کو جھوٹ سے, سود سے, غبن سے, جوا سے, گیمبلنگ, عیاشی سے, فحاشی سے, پیسے چاہیے, عہدے چاہیے, حکومت چاہیے, انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات اس میں رکاوٹ بنتی ہیں, کیونکہ انبیاء علیہ السلام محسن انسانیت ہیں اور باطل رانگ ڈوئرز یہ کسی ایک کمیونٹی کے نہیں, کسی ایک ریس کے نہیں, کسی ایک لینگویج کے نہیں, کسی ایک کنٹری کے نہیں, کسی ایک کانٹیننٹ کے نہیں, بلکہ یہ پورے انسانیت کے دشمن ہیں. یہ رانگ ڈوئرز ہیں باطل, یہ پورے انسانیت کے دشمن ہیں, یہ نہیں کہ کسی ایک ریس کے دشمن ہیں کہ بھئی اس ریس کے دشمن ہیں یا اس لینگویج کے دشمن ہیں یا اس جغرافیکل باؤنڈری کے دشمن ہیں, اس ملک کے دشمن ہیں, نہیں, یہ پورے انسانیت کے دشمن ہیں. خیر خواہی ان کے اندر ہے ہی نہیں, ویل وشر یہ ہے ہی نہیں, انسانیت کے ویل وشر نہیں ہے, یہ دشمن ہے. تو انبیاء علیہ السلام جو ایجوکیٹ کرتے ہیں, جو تعلیم و تربیت دیتے ہیں, اس تعلیم و تربیت سے ان کے باطل عزائم کے پورے ہونے میں رکاوٹ آتی ہے, کیونکہ ان کا جو دھندا چلے گا وہ جھوٹ سے, سود سے, دھوکہ سے, غبن سے, عیاشی سے, فحاشی سے, ناچ گانے سے, لگزریس زندگی سے. اگر لوگ لگزریس زندگی چھوڑ دیں تو ان کا بینک بیلنس خالی ہو جائے گا. جوئے سے, سٹے بازیوں سے, بھولے بھالے انسان ان کی چمک دمک میں آ کے پھنس جاتے ہیں, انسانیت پھنس جاتی ہے, اور آرٹیفیشیل بیوٹی میں لگ جاتی ہے. آرٹیفیشیل بیوٹی, اس کو سجایا جاتا ہے, ڈیکوریٹ کیا جاتا ہے, آرٹیفیشیل بیوٹی دی جاتی ہے, بھولے بھالے انسان پھنس جاتے ہیں. انبیاء علیہ السلام وہاں سے ان کو نکالتے ہیں. اس کی ایک مثال سمجھیں, فار ایگزامپل, ایک گاؤں ہے, ایک محلہ ہے, ایک ولیج ہے, وہاں پر ایک جوئے کا اڈا ہے, سٹے کا اڈا ہے, یہ شراب کی دکان ہے. جس کی دکان ہے وہ اپنے جوئے کے اڈے سے, اپنے شراب کی دکان سے لاکھوں روپے روزانہ کماتا ہے,
انبیاء علیہ السلام والی محنت ہوئی، علماء صلحاء کی محنت ہوئی، دین کی محنت ہوئی، دعوت کی محنت ہوئی، جماعتوں نے گشت کیا، تعلیم کیا، ملاقاتیں کی، ڈھائی گھنٹے کی ملاقات کی، اس محلے کا ماحول بدلا تو لوگوں نے توبہ کیا شراب سے، جوئے سے، بے حیائی سے، اس کی زد اس کی کمائی پہ پڑی، اس کی آمدنی بند ہونے لگی، کم ہونے لگی. اب اس دکاندار سے یہ پوچھا گیا کہ یہ کیسے لوگ ہیں، تو وہ کیا کہے گا کہ بہت پاکیزہ لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، بہت نیک لوگ ہیں، محسن انسانیت ہیں، انسانیت کے خیر خواہ اور بہ خواہ ہیں، ویل وشر ہیں. نہیں، وہ کہے گا کہ یہ آرتھوڈاکس ہیں. کیا ہے یہ؟ دیز آر دا آرتھوڈاکس پیپل، یہ بنیاد پرست ہیں، آرتھوڈاکس ہیں. کیوں کہا ایسا؟ کہ میرے دھندے ہی بند کرا دیا انہوں نے، میرا دھندا ہی بند کرا دیا. تو انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات حارج ہوتی ہیں، رکاوٹ بنتی ہیں باطل کو اس کے عزائم کے پورا ہونے میں. اس لیے ہر زمانے کا باطل ان کا دشمن ہوا. سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو گالیاں نہیں دی تھی، تھپڑ نہیں مارا تھا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو گالیاں نہیں دی تھی، تھپڑ نہیں مارا تھا، اس کی زمین نہیں دبائی تھی، قارون کے مال پر قبضہ نہیں کیا تھا، چھینا نہیں تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کو گالیاں نہیں دی تھی، بلکہ آپ کی تعلیمات باطل عزائم کے پورا ہونے میں حارج بنے. چاہے وہ رومن امپائر ہو، چاہے وہ پرشین امپائر ہو، ان کے باطل عزائم تھے، ان کی بنیادیں ظلم پر تھیں، ظلم پر، ایکسپلائٹیشن پر تھی، استحصال. یہ انسانیت کا استحصال کرتے تھے، ایکسپلائٹ کرتے تھے انسانیت کو، انسانیت کا خون پیتے تھے، خون چوستے تھے. اس پر ان کی بنیادیں تھیں، ان کی حکومتوں کی بنیادیں تھیں. اس لیے انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات حارج اور رکاوٹ بنتی تھی. ان کے سجدے ہوتے تھے، سجدے. جب ایک اللہ کو سجدہ ہوگا، انبیاء علیہ السلام نے دعوت دی، ایک اللہ کی طرف بلایا، تو ہزاروں سجدے بند ہو گئے. تو جن لوگوں کو آنر ملتا تھا اس سے، جن امپرس کو، بادشاہوں کو آنر ملتا تھا، عزت ملتی تھی، ان کو چوٹ لگی کہ ہماری پرستش سے اٹھا کر ایک اللہ کی پرستش میں ڈال دیا. یہی تو مشرکین مکہ کا اعتراض تھا کہ دبے کچلے کمزور لوگوں کو اٹھا کر ہمارے اوپر لے آئے، ہمارے برابری میں لے آئے، ڈاؤن ٹروڈن پیپلز کو اٹھا کے لے آئے اور ہمارے برابری میں لے آئے، ہمارے مقابلے پہ لا کے کھڑا کر دیا، یہ ذلت والوں کو عزت کے مقام پہ پہنچا دیا، تو ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے. اسی طرح انبیاء علیہ السلام تشریف لے گئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے گئے، آپ کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا. تو آپ کی محنت کی وراثت، آپ کے دین کی وراثت،
آپ کے علم کی وراثت کہ ذمہ دار تو پوری امت ہے لیکن اصل وارث علماء کرام ہیں, وارثین انبیاء علماء کرام. اسی لیے آج کا باطل علماء کے مقابلے پر ہے. آج کا باطل علماء کے مقابلے پر ہے, اہل اللہ کے مقابلے پر ہے. کہ کیوں؟ کہ اس لیے کہ یہ وہ گروہ ہے, یہ وہ جماعت ہے جو باطل کے عزائم کو, ان کے مکر و فریب کو, ان کے جال اور چال کو قرآن اور حدیث کے نور سے سمجھ لیتے ہیں اور انسانیت کو, امت کو آگاہ کر دیتے ہیں کہ دیکھو یہ جو خوبصورت چیز تمہیں نظر آ رہی ہے اس پر سونے اور چاندی کی پرتیں لگی ہوئی ہیں لیکن اندر میں غلاظت بھری ہوئی ہے, اس کے چمک دمک میں مت آنا, پھنس جاؤ گے. تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں علماء و صلحاء اس مکر و فریب کو سمجھ لیتے ہیں اور امت اور انسانیت کو آگاہ کر دیتے ہیں, اس لیے آج کے زمانے کا باطل ان کی دشمنی پر ہے. ان کی تصویریں کھینچی جاتی ہیں, عکاسی کی جاتی ہے کہ یہی لوگ ہیں تمہاری ترقی کے دشمن ہیں, ہر وقت جائز ناجائز بتاتے رہتے ہیں, غلط صحیح بتاتے رہتے ہیں, حرام حلال بتاتے رہتے ہیں, یہ تمہارے ترقی کے دشمن ہیں, تمہارے خیرخواہ اور بیخواہ نہیں ہیں. تمہارے خیرخواہ اور بیخواہ تو ہم ہیں کہ ہم تمہاری ترقی کی ضمانت لیتے ہیں, اور وہ ترقی حقیقتاً تنزلی ہوتی ہے. جو جنت وہ دکھاتے ہیں حقیقتاً وہ جہنم ہوتی ہے, جو لگزریس لائف وہ دکھاتے ہیں, جو آرام طلبی کی زندگی وہ دکھاتے ہیں, وہ زندگی اصل میں کرس ہوتی ہے. کرس انگریزی میں جس کو کرس کہتے ہیں وہ کرس ہوتی ہے. اس کی مثال ایسے سمجھیں جیسے ایک بلی نے, آپ کے یہاں کیا انگریزی میں کہتے ہیں, ہمارے یہاں وہ مضبوط لوہے کی ایک چیز بنتی ہے جس سے چاقو وغیرہ کو تیز کیا جاتا ہے, رف ہوتا ہے سرفیس اس کا رف. ایک بلی نے اس کو کھانے کی چیز سمجھ کے اس پر منہ مارا زبان سے, اس کو وہ تو رف تھا, اس کی زبان کٹ گئی, خون نکلنے لگا. اس خون کو وہ پینے لگی, اس کو مزہ آنے لگا. وہ سمجھتی رہی کہ یہ گوشت کا ٹکڑا ہے, حالانکہ وہ اپنا ہی خون پی رہی تھی. ایک وقت آیا کہ تڑپ کے مر گئی. سو آن دا کیس ود دا ہیومنٹی کہ باطل نے جو جال بچھایا ہے جھوٹ کا اور سود کا اور غبن کا, ناچ گانے کا, جوئے کا, عیاشی اور فحاشی کا, لگزری زندگی کا جو جال بچھایا ہے, اس میں جب انسان پھنستا ہے تو اپنا ہی خون پیتا ہے اور اس کو مزہ آتا ہے کہ ہم مزہ لے رہے ہیں. رزلٹ کیا ہوتا ہے, انجام کیا ہوتا ہے کہ انجام تباہی اور بربادی, لاکھوں نہیں کروڑہا کروڑ انسان, انسان دشمن عناصر باطل کے چنگل میں پھنس کے برباد ہو گئے. ان کی دنیا بھی چلی گئی, ان کی آخرت بھی چلی گئی.
اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو, ہم مسلمانوں کو, اس امت کے علماء اور صلحاء کی نگرانی اور سرپرستی میں دیکھے گئے. یہ سمجھنے کی چیز ہے بہت. علماء اور صلحاء کی نگرانی اور سرپرستی میں دیکھے گئے. کوئی فرد انڈیویجول, کوئی جماعت, کوئی تحریک, کوئی تنظیم علماء کی نگرانی اور صلحہ کی سرپرستی سے نکل جائے گی تو وہ باطل کا شکار ہو جائے گی, چاہے وہ انڈیویجول ہو اکیلے, یا کوئی جماعت ہو, یا کوئی تنظیم اور تحریک ہو. جب علماء کی نگرانی اور اہل اللہ کی سرپرستی سے نکل جائے گی تو وہ باطل کے چنگل میں پھنس جائے گی اور وہ گمراہی کی طرف چلی جائے گی, گمراہ ہو جائے گی. 1400 سال کی اسلامی تاریخ میں ہم دیکھیں گے تو ہمیں ایسے افراد ملیں گے, ایسی جماعتیں ملیں گی, ایسی تنظیمیں تحریکیں ملیں گی جو علماء کی سرپرستی نگرانی میں نہیں چلیں, اہل اللہ کی سرپرستی میں نہیں چلیں, نتیجن وہ گمراہ ہوئیں اور ان کے وجہ سے گمراہی پھیلی. اسی لیے حیات الصحابہ میں معاذ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو تالیف کیا ہے اس میں ایک بات آئی ہے, کام کیسے ہوگا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, اس کا مفہوم ہے کہ علماء کی نگرانی میں اور نیک لوگوں کی سرپرستی میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, جب کام ہوگا تو مسائل آئیں گے. حضرت جی معاین اول حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, نہ کرنا ایک عیب ہے اور کرنا 100 عیب ہے. نہ کیا تو ایک ہی عیب ہے کہ نہ کیا, اور کرنے لگے تو ایسے کیوں کیا, ایسے کیوں نہیں کیا, تو سینکڑوں اعتراضات. تو کام تو ہوگا اور قیامت تک ہوگا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ مسائل تو آپ کے بعد بھی آئیں گے, ہم قرآن و سنت میں تلاش کریں گے, وہاں نہ ملا تو کیا کریں گے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فقہائے عابدین کو جمع کر کے مشورہ کر لینا, جس کو ہم لوگ اپنے ہاں ہندوستان میں حل و عقد کہتے ہیں. فقہائے عابدین, عابدین کو جمع کر کے ان سے مشورہ کر لینا. اجماع نیک لوگوں کا اجماع ہے, علماء صلحاء کا اجماع ہے. اگر عام لوگوں کا اجماع لے لیا جائے تو عام لوگ تو آج بے دینی پر مجتمع ہیں, نمازیوں کی تعداد کم ہے اور بے نمازی کی زیادہ ہے, دینداروں کی تعداد کم ہے اور بے دینوں کی تعداد زیادہ ہے. تو اگر عام مسلمانوں کا, عام لوگوں کا اجماع لے لیا جائے تب تو بے دینی ہی صحیح ہو جائے گی, جو آج کا ووٹنگ سسٹم ہے. اجماع کس کا؟ کہ حل و عقد کا, فقہا عابدین کا, نیک لوگوں کا, کہ نیک لوگ کس چیز پر مجتمع ہیں.
نیک لوگ جس پر مجتمع ہیں وہ اصل ہے. کس پر مجتمع ہیں؟ مریضوں کے سند دینے سے ڈاکٹر نہیں ہوتا، ڈاکٹروں کے اجماع سے ڈاکٹر بنتا ہے، انجینئرز کے اجماع سے انجینئر بنتا ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کے اجماع سے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنتا ہے. تو اجماع کس کا؟ کہ نیک لوگوں کا. تو فرمایا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان سے مشورہ کر لینا، فقہ عابدین سے. پھر آگے یوں فرمایا، کسی ایک کے حوالے مت ہونا، کسی ایک کے حوالے مت ہونا. یہ کام کرنے والوں کے لیے قیامت تک کے لیے ایک اصول دے دیا، ایک اصول دے دیا. چنانچہ حضرت معاذ الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کام کو شروع کیا تو سب سے پہلے اس وقت کے علماء صلحاء پر اس کو پیش کیا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، ان کی تائیدات کو حاصل کرنے کے لیے، کہ ایسا نہ ہو کہ یہ میری اپنی سوچی سمجھی چیز ہو اور امت میں کوئی بڑا فتنہ پیدا ہو جائے، کوئی گمراہی پھیل جائے. اس لیے اس وقت کے علماء صلحاء پر اس کو پیش کیا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. ہر ایک سے مشورہ کرتے تھے کہ الیاس کیا کرے اللہ کے دین کے لیے، اور ان کی تائیدات حاصل کی، ان کی تائیدات حاصل کی. جب کسی کام کو اللہ چلانا چاہتے ہیں تو وقت کے علماء صلحاء کے قلوب میں اس کی تائید ڈال دیتے ہیں. جب کسی کام کو اللہ چلانا چاہتے ہیں تو وقت کے علماء صلحاء کے قلوب میں اس کی تائید ڈال دیتے ہیں، اور جب کسی کام کو اللہ ختم کرنا چاہتے ہیں تو وقت کے علماء صلحاء کے اندر سے اس کی تائید نکال دیتے ہیں. یہ بہت اہم چیز ہے. جب کسی کام کو اللہ پاک کرنا چاہتے ہیں تو وقت کے علماء صلحاء کے دلوں میں اس کی تائید ڈال دیتے ہیں، اب جب کسی کام کو اللہ ختم کرنا چاہتے ہیں تو وقت کے علماء صلحاء کے اندر سے اس کی تائید نکال دیتے ہیں. چنانچہ 1400 سال کی اسلامی تاریخ میں کسی تنظیم و تحریک کو، کسی محنت کو باطل والوں نے ختم نہیں کیا. ہم یہ کہتے ہیں کہ باطل والوں نے ختم کیا، مخلصین کی قربانی سے وہ تنظیم و تحریک ترقی کرتی ہے، پھلتی پھولتی ہے. تنظیمات، تحریکات، جماعتیں، جمعیتیں مخلصین کی قربانی سے پروان چڑھتی ہیں، اور اغراض پرستوں کی وجہ سے ختم ہوتی ہیں. اللہ پاک ہم کو اور آپ کو ان خوش نصیب لوگوں میں بناوے جن کی قربانیوں سے محنتیں پروان چڑھتی ہیں اور صدیوں تک انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنتی ہیں. اور اللہ پاک ہم کو اور آپ کو ان بد نصیب لوگوں میں نہ بناوے جن پر رکھ کر اللہ پاک کسی محنت کو ختم کرتے ہیں. اللہ پاک ہم کو اور آپ کو ان بد نصیب لوگوں میں نہ بناوے جن پر رکھ کر اللہ پاک کسی محنت کو ختم کرتے ہیں. چنانچہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس بات کے لیے اتنا فکر مند تھے، اتنا فکر مند تھے، اپنے بڑوں سے بھی مذاکرہ کیا، مشورہ کیا،
اپنے برابر والے ہم عصر جس کو کہتے ہیں ان پر بھی اس کام کو پیش کیا، مشورہ کیا، اور اپنے چھوٹوں سے بھی مشورہ کیا، اپنے چھوٹوں سے بھی مشورہ کیا، یعنی تینوں سے، بڑوں سے تو سب کرتے ہیں، اپنے بڑوں سے بھی کیا، ان کے سامنے بھی پیش کیا، اپنے برابر والوں کے سامنے بھی پیش کیا، اور اپنے چھوٹوں کے سامنے بھی پیش کیا۔ چنانچہ مشہور واقعہ ہے، آپ حضرات بارہ سنتے ہوں گے، کہ ایک مرتبہ نظام الدین میں بڑے علماء کو بلایا اور ایک پرچہ لکھا کہ اس کام کے ذریعے سے اگر امت میں گمراہی پھیلنے کا اندیشہ ہے تو مجھے ذبح کر دیا جائے اور میرا خون معاف ہے، اور ایک خنجر، ایک چھری ان کو دیا کہ یہ لیجئے، مجھے ذبح کر دیجئے، اگر یہ قرآن و سنت کے خلاف ہے اور امت میں گمراہی پھیلنے کا اندیشہ ہے۔ مخلصین کو اطمینان نہیں ہوتا بلکہ وہ ڈرتے رہتے ہیں، یہی ان کے اخلاص کی نشانی ہے کہ وہ ڈرتے رہتے ہیں، اپنی بصیرت اور بصارت پر اور اپنے افہام و تفہیم پر اطمینان نہیں ہوتا کہ جو ہم کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں، اس لیے جو کرتے ہیں وقت کے علماء صلاح کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ یہ صحیح ہوا کہ نہیں ہوا، ایسا نہیں کہ جو میں کر رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں۔ چنانچہ پیش کیا، حضرت محمد اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ سہارنپور کی جامع مسجد میں ماں علیہ صاحب، حضرت شیخ ماں زکریہ صاحب اور وہ بھی تھے بیٹھے، تو 60-62 نمبرات لکھوائے ماں علیہ صاحب، کہ لکھنے والے ماں عبداللہ صاحب تھے، خود فرمایا، ہم لوگوں نے سنا 60-62 نمبرات لکھوائے۔ پھر کام ہوتا رہا، تجربہ ہوتا رہا، کام ہوتا رہا، تجربہ ہوتا رہا، پھر یہ 6 صفات پر آ کے بات رکی۔ ایک مرتبہ علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ذہن میں یہ بات آئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جماعتوں کو جھنڈا دیا کرتے تھے، تو میں بھی جماعتوں کو جھنڈا دوں، جماعتیں جھنڈا لے کے جائیں۔ وقت کے علماء صلاح کے سامنے اس کو پیش کیا۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں اصل کہ کام کو، اپنی سمجھ کو، اپنی سوجھ کو، اپنی بات کو علماء صلاح کے سامنے پیش کرنا، مشورہ کرنا، اجتماعیت، خود رائی سے نہیں کہ میں جو چاہوں کروں، میرا جو جی چاہے کروں، میرا قول قول فیصل ہے جی، جو میں کہوں وہ حق ہے، یہ صرف اللہ ہی کہے گا، اور جو میں کروں وہ حق ہے، یہ صرف نبی ہی کہے گا۔ ہاں، یہ کہنا کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہی حق ہے، علماء نے لکھا ہے کہ یہ خدائی کا دعویٰ ہے، اور جو میں کر رہا ہوں یہی حق ہے، علماء نے لکھا یہ نبوت کا دعویٰ ہے۔ تو مولانا علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے مشورہ کیا، لوگوں نے رائے دیا کہ ہاں سنت میں تو یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈا دیا کرتے تھے قافلوں کو۔ تو فرمایا کہ زکریہ آنے والے ہیں، ذرا ان سے بھی مذاکرہ کر لیں گے۔ اور یہ حضرت ماں زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ کون ہے؟ کہ ماں علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے شاگرد بھی ہیں اور بھتیجہ بھی ہیں، تو چھوٹے ہیں، شاگرد بھی ہیں، بھتیجہ بھی ہیں، لیکن کیا کہہ رہے ہیں؟
کہ زکریہ آنے والے ہیں ان سے مشورہ کر لیں. ان کے سامنے پیش کیا. حضرت شاہد نے فرمایا بات تو اچھی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کو جھنڈا دیا کرتے تھے، لیکن یہ تحریکات کا زمانہ ہے، ہندوستان میں بہت ساری تنظیمیں بنی ہوئی ہیں اور ہر تحریک کا جھنڈا ہے، تو آپ کی جماعت اور آپ کی محنت بھی اس جھنڈے کی وجہ سے تحریک بن جائے گی، اس لیے مناسب نہیں ہے. ورنہ یہ یونائٹڈ کنگڈم میں جہاں جہاں سے آپ سب آئے ہیں سب اپنے اپنے جھنڈوں کے ساتھ آتے، یہ برمنگھم والوں کا جھنڈا ہے اور یہ لندن والوں کا جھنڈا ہے، یہ فلاں والوں کا جھنڈا ہے، یہاں سب جھنڈے لگے ہوئے ہوتے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ اپنے نوجوان خلفاء سے یہ فرماتے تھے کہ جو ہمارے بڑے خلفاء ہیں ان سے رجوع کر کے چلو، مل کے چلو، پوچھ کے چلو، ان کی نگرانی میں چلو. ایسا نہیں کہ ہم کو خلافت مل گئی اب ہم آزاد ہو گئے، نہیں، جو بڑے درجے کے ہیں ان کی نگرانی میں چلو فرمایا کرتے تھے. کوئی آزاد نہ رہے، کہ جو آزاد رہے گا وہ نفس اور شیطان کی رہبری میں چلے گا. جو آزاد رہے گا علماء کی نگرانی میں نہیں ہے، اہل اللہ کی سرپرستی میں نہیں ہے، آزاد ہے، تو یہ آزاد آدمی اپنے نفس اور شیطان کی رہبری میں چل رہا ہے. پھر فرمایا حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے کہ کوئی اتنا بڑا ہو جائے، ایک تائے روزگار کہ زمانے میں اس سے بڑا کوئی نہ ہو، تو وہ کس سے مشورہ کرے؟ کوئی اتنا بڑا ہو جائے، نیچے والوں کو تو کہا اپنے بڑوں سے مشورہ کر کے چلو، لیکن کوئی اتنا بڑا ہو جائے تو اس سے بڑا کوئی نہ ہو تو کس سے مشورہ کرے؟ تو حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ اپنے چھوٹوں سے مشورہ کر کے چلے. اور اس پر دلیل پیش کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مشورہ کرتے تھے. کیا دلیل ہے؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کیا؟ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ سب سے بڑے ہیں تو آپ کس سے مشورہ کریں؟ تو آپ اپنے چھوٹوں سے مشورہ کرتے تھے. اور صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے سب سے زیادہ اپنی رائے سے پیچھے ہٹتے ہوئے دیکھا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں سے مشورہ کرتے تھے، ہم پوچھتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وحی ہے آپ کی رائے ہے؟ آپ فرماتے تھے نہیں وحی نہیں میری رائے ہے. تو ہم لوگ کہتے تھے کہ یہ آپ کی رائے ہے تو یہ ہماری رائے ہے. علماء نے لکھا ہے کہ مشورے کے راستے سے لاکھوں لوگوں کی تربیت کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، مشورے کے راستے سے. کہ رائے دینے میں اتنا دل ان کا کھل گیا اور اس کے ذریعے سے ان کی سطح اتنی بلند ہو گئی رائے دیتے دیتے، رائے دیتے دیتے فہم و فراست اتنی بلند ہو گئی. چنانچہ صحابہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنی رائے سے پیچھے ہٹنے والا ہم نے نہیں دیکھا. تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے یہ طرز تھا. چنانچہ شروع زمانے میں ابھی کام خال خال تھا میوات کے علاقے میں، تھوڑی تھوڑی کہیں کہیں کام کی شروعات تھی. حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کو محتم دارالعلوم دیوبند، ان کو خط لکھا مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ، وہ پڑھنے جیسا خط ہے، کام کرنے والوں کو پڑھنے چاہیے.
اس خط میں یہ لکھا ہے کہ کام بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، حالانکہ ابھی کہیں کام نہیں تھا، بہت مختصر کام، اور کام عوام کے ہاتھوں میں جا رہا ہے. مجھے خطرہ ہے کہ اگر یہ علماء کی نگرانی اور اہل اللہ کی سرپرستی میں نہیں ہوگا تو عوام کے ہاتھ میں جا کے کہیں گمراہی کا سبب نہ بن جائے. یہ مفہوم ہے، مفہوم ہے. چنانچہ فرمایا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کام کا عملی نقشہ ایک مشورے والی جماعت ہو علماء اور صلحاء کی، ایک مشورے والی جماعت ہو علماء اور صلحاء کی جس کی نگرانی میں اس کام کا عملی نقشہ بنے. ماہرین شریعت، ماہرین طریقت اور ماہرین سیاست. کہ ماہرین سیاست کون؟ کہ اس وقت کے وہ علماء اور اہل اللہ جو بر صغیر کے مسلمانوں کی ایمان اور اسلام کی حفاظت کے لیے جد و جہد کر رہے تھے. علماء اس بات کو جانتے ہیں، عوام شاید نہ جانتے، وہ علماء جانتے ہیں کہ وہ علماء اور صلحاء جو دنیا اسلام کے مسلمانوں کی دین اور ایمان کی حفاظت کے لیے جد و جہد کر رہے تھے، کہ یہ ماہرین شریعت اور ماہرین طریقت کی ایک جماعت ہو مشورے والی جس کے مشورے سے اس کا عملی نقشہ طے ہو. پھر مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ کا دور آیا لگ بھگ آپ کے 20 سال بعد، جب مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ بیمار ہوئے اور اب زندگی کو امید باقی نہ رہی، تو حضرت مولانا ظفر احمد تھانوی صاحب، حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے بھانجے، وہ تشریف لائے نظام الدین عیادت کے لیے، حال پوچھنے کے لیے. مولانا الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا تم ان لوگوں کا بیمار ڈالا ہوا ہو، تم آ جاؤ گے تو اچھے ہو جائیں گے. تو انہوں نے بستر کھول دیا اور قیام کر لیا، ٹھہر گئے. سنانچہ لگ بھگ 1 مہینہ رہے. جب طبیعت زیادہ بگڑی تو حضرت شیخ تشریف لے آئے، حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے، مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے آئے اور لوگ بھی آئے. تو مشورہ ہونے لگا کہ مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد کام کا کیا ہوگا. تو مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ وہاں ہے، لکھا ہوا ہے کتاب میں، کہ مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ نے کہا حضرت شیخ سے کہ آپ کی نگرانی اور آپ کی ذمہ داری میں یہ کام چلے تب تو ہم یہاں آئیں گے، اگر آپ کی نگرانی اور سرپرستی میں کام نہیں ہو رہا، آپ کی ذمہ داری میں نہیں ہوگا، تو ہم لوگ بہت بڑے وہابی ہیں، ہم قبروں کی زیارت کے لیے یہاں نہیں آئیں گے. یہ جملہ مولانا میاں صاحب. اور مولانا منظور نعمانی صاحب نے حضرت شیخ سے کہا کہ کیا ہوگا، تو حضرت شیخ نے مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مخلصین کے کام کی نگرانی من جانب اللہ ہوتی ہے، مخلصین کے کام کی نگرانی من جانب اللہ ہوتی ہے، اور اس کی 2 صورت ہے. پہلی صورت تو یہ ہے کہ اس مخلص کی زندگی میں ہی کوئی فرد، کچھ لوگ ایسے نمایاں ہو جاتے ہیں جن کی نگرانی میں پھر وہ کام چلتا ہے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو کسی کی طرف نسبت منتقل ہوتی ہے. چچا جان کے معاملے میں ایسے ہی لگتا ہے کہ ان کی زندگی میں تو کوئی نمایاں نہیں ہوا، تو ہو سکتا ہے کہ نسبت کسی کی طرف منتقل ہو. چنانچہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ان مشورے والوں نے، یہ سب مشورے والے تھے، ان لوگوں نے جا کے
کہا کہ اب آپ کے بعد کیا منشا ہے؟ تو فرمایا کہ یہ میرے 6 معتمد لوگ ہیں، 6 خلفاء تھے معاذ علیہ السلام رحمۃ اللہ علیہ، ان کا نام بتایا کہ یہ 6 میرے معتمد لوگ ہیں، ان میں سے کسی کو ذمہ دار بنا دو۔ چنانچہ ان لوگوں نے مشورہ کیا، اور مشورہ کر کے ان 6 میں سے مولانا اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کو ذمہ دار بنایا۔ مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ معاذ علیہ صاحب کا انتقال ہو گیا، صبح کو معاذ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہوا تو ایسا لگتا تھا کہ زبان مولانا یسوع صاحب کی ہے، بول رہے ہیں مولانا الیاس۔ اور پھر آگے لکھا ہے کہ انتقال نسبت میں نے پڑھا تھا، سنا تھا، دیکھا نہیں تھا، آنکھوں سے دیکھ لیا۔ مولانا یسوع رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کیا کہ بالکل مولانا الیاس صاحب کے نقش قدم پر، ان کے دور کے جو علماء صلاح تھے وہ تو سب کے چہیتے تھے، چھوٹے تھے، کم عمر تھے، سب سے رائے مشورہ کیا۔ چنانچہ پہلے ہی سال مولانا الیاس صاحب کے انتقال کے بعد جو رمضان شریف آیا تو حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کیا کہ حضرت ابا جی چلے گئے، اب ہم لوگ یہاں کم عمر لوگ ہیں، آپ آ جائیے، اس سال کا رمضان آپ کا یہاں گزرنا چاہیے۔ چنانچہ ان کی درخواست کو حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے قبول کیا اور اس سال کا رمضان حضرت مدنی کا نظام الدین میں گزرا۔ معاذ رحمۃ اللہ علیہ سے جب کوئی بات پوچھی جاتی تھی تو کہتے تھے ہمارے مشورے والے ابھی سب ایک جگہ نہیں ہیں، کچھ رائے گنج میں ہیں، کچھ حجاز میں ہیں، جگہ جگہ ہیں، جب سب ایک جگہ جمع ہوں گے تو مشورہ کر کے بتائیں گے۔ یہ نہیں کہ میں ذمہ دار ہوں، میں جو چاہوں کروں، میرا فیصلہ حرف آخر ہے، میں نے جو کہہ دیا وہ کہہ دیا۔ نہیں، میرے مشورے والے ایک جگہ نہیں ہیں، میرے مشورے والے جگہ جگہ ہیں، جب ہم سب جمع ہوں گے تو مشورہ کر کے پھر کوئی بات بتائیں گے۔ علماء اور صلحہ کی نگرانی اور سرپرستی میں اور حل و عقد سے مشورہ کر کے معاذ رحمۃ اللہ علیہ چلتے رہے۔ جب 65 میں معاذ رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا پڑوس میں تو پھر بات آئی کہ اب کام کا کیا، تو پھر اس وقت کے اہل اللہ علماء صلحہ جمع ہوئے، حضرت شیخ تھے، حضرت مولانا اسد مدنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے، نظام الدین آئے اس موقع پر، دارالعلوم دیوبند کے ایک بڑے استاد حدیث کے، وہ تشریف لائے، اور ذمہ داران تھے، اور ذمہ داروں سے مشورہ ہوا کہ اب کام کا نظام کیسے چلے گا۔ تو پھر علماء اور صلحہ نے اور اس وقت کے اہل اللہ نے حضرت مولانا انعام الحسن صاحب پر اتفاق رائے کیا، سب کا اتفاق مولانا انعام الحسن صاحب پر ہوا۔ حضرت شیخ نے حضرت مولانا انعام الحسن صاحب سے پوچھا سہارنپور میں، مولانا انعام اب تو تم ذمہ دار ہو گئے تو کیا فرق پڑا؟ تو ان کا جواب سنیے۔ مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ پہلے مولوی یوسف کے زمانے میں میری رائے ہوتی تھی، اب تو میری کوئی رائے بھی نہیں ہوتی ہے، رائے مشورے سے ساتھی جو کہتے ہیں وہ میں کر لیتا ہوں۔ مولوی یوسف کے زمانے میں میری رائے ہوتی تھی، اب تو میری کوئی رائے بھی نہیں ہوتی ہے، رائے مشورے سے ساتھی جو کہتے ہیں میں کر لیتا ہوں، اور ذمہ داری کے بعد اپنے ساتھیوں سے یوں کہا
اپنے ساتھیوں سے کہ جس دن ذمہ داری کی بات میرے اوپر آئی میں اسی دن سمجھ گیا کہ اب اپنی چھوڑ دینی ہوگی، اپنی چھوڑ دینی ہوگی۔ چنانچہ مکمل 30 سال یا اس سے زیادہ کا عرصہ گزرا حضرت معاون احمد حسن صاحب کا، ہمیشہ علماء و صلحاء کی سرپرستی، نگرانی اور ان سے رائے و مشورہ، ان سے ملنا جلنا اور ان سے صلاح کرنا، یہ چلتا رہا، اپنے بڑوں سے بھی، اپنے ہم عصروں سے بھی، اپنے چھوٹوں سے بھی، سب سے رائے مشورہ کر کے چلتے رہے۔ حضرت معاون امام الحسن صاحب رحمتہ اللہ علیہ کا جب آخر دور آیا تو بڑا بوجھ تھا کہ کام کا کیا ہوگا۔ سنانچہ حضرت شیخ معاون زکریہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے کافی غمگین دیکھا، یہ 80 کی بات ہے، 82 میں حضرت بیلجیم میں تھے اور حضرت شیخ کا انتقال ہوا، تو یہ 80 کے آس پاس کا واقعہ ہے کہ حضرت معاون زکریہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے معلوم کرایا کہ مولوی انعام کو بہت غمگین دیکھ رہے ہیں، کیا بات ہے؟ تو پوچھا، معاون احمد حسن صاحب نے فرمایا کہ کام کا بہت بوجھ اور غم ہے کہ کام کا کیا ہوگا، پوری دنیا میں اتنا کام پھیل گیا، کام کا کیا ہوگا۔ چنانچہ 93 کے حج میں جب قافلہ حج میں تھا تو مفتی زین العابدین صاحب رحمتہ اللہ علیہ کو بلا کر حضرت جی نے یہ کہا معاون امام صاحب نے کہ میری طبیعت بگڑ رہی ہے، تم دیکھ رہے ہو، اور اب میری طبیعت اس بات کی متحمل نہیں ہے کہ پورا بوجھ اکیلے مجھ پر ہو، تو تم لوگ تو ہوئی، ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک مشورے کی جماعت نامزد ہو جائے، سب اس بوجھ کو لے کے چلیں۔ تو مفتی صاحب نے کہا بہت اچھی بات ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ حج کے بعد سب نظام الدین آ جاؤ، پھر وہاں رائے ملا لیں گے۔ حضرت جی کا یہ بہت ہی پیٹن جملہ تھا کہ رائے ملا لو، جب کوئی بات آتی تھی رائے ملا لو، اکیلے کچھ نہیں، رائے ملا لو۔ چنانچہ حج کے سفر کے بعد ذمہ داران، دنیا کے کام کرنے والے، کوئی کسی ملک کا قافلہ آیا تھا، اس موقع پر یہ لوگ بھی پہنچے۔ حضرت جی معاون احمد صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے ناشتے کے بعد ان حضرات سے کہا کہ دیکھو، یہ تم 8 ہو، اس میں 2 اور شامل کرو، میاں جی محراب کو اور حضرت معاون صاحب کو، یہ 10 کی جماعت ہے، شورا 10 کی شورا بنائی 93 میں۔ 95 میں پوچھا مولانا سید احمد خان صاحب نے حضرت جی سے کہ جہاں آپ رہیں گے وہاں تو آپ فیصل ہیں، جہاں آپ نہیں ہوں گے وہاں ہم کیا کریں گے؟ وہاں سید احمد خان صاحب نے پوچھا تو حضرت نے فرمایا رائے مشورہ کر کے اپنے میں سے فیصل مقرر کر لینا، رائے مشورہ کر کے فیصل مقرر کر لینا۔ چنانچہ 95 میں جب حضرت جی کا انتقال ہو گیا تو اس موقع پر دنیا کے کام کرنے والے جمع ہوئے پرانے نظام الدین میں، اور ہفتہ دن تک اس کا مذاکرہ ہوتا رہا کہ آگے کام کا نظام کیسے چلے گا۔ یہ 10 جو شورا والے تھے اس میں سے 5 ہندوستان کے، 4 پڑوس کے اور 1 بنگلہ دیش کے، یہ 10، 5, 4, 9, 1, 10، یہ 10 تھے۔ تو یہ طے ہوا رائے مشورے سے، جو لکھا گیا ہے وہ لکھا ہوا موجود ہے، صرف زبانی نہیں ہے، لکھا گیا ہے کہ یہاں اب کوئی امیر نہیں ہوگا،
بلکہ جو مشورے والی جماعت ہے ہندوستان کی پانچ کی، اس میں سے تین فیصل ہوں گے بدل بدل کے. پانچ کون؟ حضرت مولانا اظہار الحسن صاحب، حضرت مولانا عمر صاحب، میاں جی محراب صاحب، حضرت مولانا زبیر صاحب اور مولانا صاحب صاحب، یہ پانچ. تو یہ طے ہوا کہ یہاں کوئی امیر نہیں ہوگا، یہ مشورے والی جماعت ہوگی. اس میں سے تین فیصل ہوں گے، حضرت مولانا اظہار صاحب، مولانا زبیر صاحب، مولانا صاحب صاحب، اور یہ باری باری سے ہوں گے بدل بدل کے. ایک یہ طے ہوا جو لکھا گیا. دوسرا یہ طے ہوا، یہ مشورے میں بات آئی کہ یہاں بعت ہوتی تھی، بعت کا کیا ہوگا؟ تو طے ہوا کہ یہاں اب بعت نہیں ہوا کرے گی. یہ دونوں باتیں لکھی ہوئی ہیں. اس کے بعد پھر 95 میں ہی مشورے والوں کا، شورا والوں کا سفر ہوا، پورا شورا والوں کا سفر ہوا باہر ملکوں کا ایک ساتھ. وہاں اظہار صاحب کو چونکہ ذمہ داری نظام الدین کی ہوتی تھی تو وہ سفر میں نہیں رہتے تھے، لیکن بقیہ سارے لوگ رہتے تھے. یہ سفر سیلون سے لے کر آسٹریلیا تک کا ہوا 95 میں. پھر 96 میں ایک سفر ہوا شورا کا ایک ساتھ، اور یہ سفر افریقہ کے ملکوں کا ہوا. اس میں پورٹ لوئس میں جب سب ایک جگہ جمع ہوئے، سفر کا آخر تھا، تو یہ طے ہوا کہ ہندوستان کے پانچ جو شورا کے ہیں اس میں تین فیصل ہیں، اس میں دو مولانا عمر صاحب، میاں جی محراب. اب یہ پانچوں فیصل ہوا کریں گے باری باری سے بدل بدل کے. چنانچہ نظام الدین میں یہ پانچوں باری باری سے بدل بدل کے فیصل ہوا کرتے تھے. یہ 96 کی بات ہے. 99 آتے آتے اس 10 میں سے 5 کا انتقال ہو گیا، 5 باقی بچے. تو یہ بات طے ہوئی کہ اس کام کے اندر کوئی حذف و اضافہ یعنی گھٹاؤ بڑھاؤ، حضرت جی کی بنائی ہوئی شورا کے افراد کے اتفاق رائے سے ہوگا. کوئی گھٹانا اور بڑھانا کیسے ہوگا؟ کہ شورا کے اتفاق رائے سے ہوگا، شورا کے اتفاق رائے سے ہوگا. یہ 99 میں طے ہوا، پورا ایک فیصلہ ہے جو لکھا ہوا ہے، آخر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ شورا کے اتفاق رائے سے کوئی بھی گھٹانا بڑھانا ہوگا. 2000 کے بعد جو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نہج تھا، اور جو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نہج تھا، ان تین دور میں جو کام کا نہج تھا اور اس کی جو بنیادیں تھیں، بنیاد، اس بنیادوں میں، اس نہج میں تبدیلی ہونے لگی. تو پوری دنیا کے کام کرنے والوں کے کان کھڑے ہوئے کہ جب ان بنیادوں میں تبدیلی ہوگی تو کام پٹری سے اتر جائے گا. ان بنیادوں میں تبدیلی ہوگی تو کام پٹری سے اتر جائے گا. تو سب متفکر ہوئے کہ یہ رائے مشورے سے ہونے کی چیز ہے، اگر کوئی چیز گھٹانی بڑھانی ہو تو رائے مشورے سے ہو، بغیر رائے مشورے کے اگر ہوگا تو کام پٹری سے اتر جائے گا. اس میں چند باتیں بہت اہم ہیں، ساری باتوں کا تو موقع نہیں ہے لیکن چند باتیں بہت اہم ہیں. ایک بات تو یہ جو سب سے اہم ہے، جو میں شروع سے کہتا آ رہا ہوں، کہ کام کی حفاظت علماء کی نگرانی اور اہل اللہ کی سرپرستی میں ہے. تو ہم مسلکاً اہل سنت والجماعت کے پابند ہیں
یہ دعوت و تبلیغ کی جو محنت ہے یہ اہل سنت والجماعت کی پابند ہے. قرآن کی تفسیر میں، احادیث کی تشریحات میں اور فقہ میں، یعنی صحابہ کے واقعات سے استدلال کرنے میں ہم جمہور کے پابند ہیں، جمہور کے پابند ہیں، یعنی اہل سنت والجماعت کے پابند ہیں. جو شاذ قول ہے، منفرد قول ہے کسی کا، اس کے ہم پابند نہیں ہیں. اپنی ذات میں ہو سکتے ہیں، عوام میں ہم منفرد بات نہیں لائیں گے، ساز قول کو نہیں لائیں گے، بلکہ اہل سنت والجماعت کے پابند ہیں. چنانچہ سن 2000 کے بعد ایسی ایسی باتیں آنے لگیں قرآن پاک کی تفاسیر میں جو جمہور مفسرین کے خلاف ہیں، یا احادیث کی تشریحات میں جو جمہور محدثین کے خلاف ہے، یا فقہ میں جو جمہور فقہا کے خلاف ہے. تو 2000 کے بعد سے لے کر 10-15 سال تک افہام و تفہیم و سمجھانا بجھانا ہوتا رہا کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے، یہ جمہور علماء، جمہور فقہا، جمہور محدثین، جمہور مفسرین کے خلاف ہے، یہ بات نہیں ہونی چاہیے عام مجمع میں لاکھوں کے. یہ بات ہوتی رہی. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پوری دنیا میں علماء اور اہل اللہ کا اعتماد اٹھنے لگا. یہ میں اصل عرض کر رہا تھا، اصل بات یہ، شروع سے یہ بات لے کے چل رہے ہیں، علماء اور اہل اللہ کا اعتماد اٹھتا گیا اور ان کے دلوں سے تائید نکلتی گئی، بلکہ کلمات آتے گئے کہ صاحب یہ جماعت اپنا رخ بدل رہی ہے، پٹری سے ہٹ رہی ہے. چنانچہ علماء دیوبند، علماء سہارنپور یا اور بھی دیگر دنیا کے علماء، بڑے بڑے علماء اور صلحاء اس بات کی طرف توجہ دلاتے رہے کہ کام پٹری سے اتر رہا ہے، کام اپنی جگہ سے ہٹ رہا ہے. اندر میں بھی سمجھانے بجھانے کا معاملہ زبانی بھی، لکھ کر بھی، مجمع میں بھی ہوتا رہا، اور باہر سے بھی علماء و صلحاء کے خطوط آتے رہے اور وہ نشاندہی کرتے رہے. اور ڈر اس بات کا تھا کہ علماء و صلحاء کی تائیدات اگر پورے کام پر سے نکل گئی، ان کے قلوب سے نکل گئی، تو پھر دنیا میں کام کا کرنا مشکل ہو جائے گا. وہاں رہ کر سمجھاتے بجھاتے سمجھاتے بجھاتے سمجھاتے بجھاتے علماء اور صلحاء کے سامنے یہ بات آنے لگی کہ جو وہاں ہیں علماء اور صلحاء، ان کی تائید ان نئی باتوں کو حاصل ہے، چونکہ اندر میں ہے، ان کی تائید حاصل ہے، گویا یہ سب کا متفقہ فیصلہ ہے، سب مل کر ایسا کہہ رہے ہیں. حالانکہ جو لوگ اندر تھے وہ اس سے راضی نہیں تھے، وہ سمجھا رہے تھے، بجھا رہے تھے. تو وہاں رہ کر صحیح بات کو لے کے چلنا ناممکن ہو گیا. تو کام کی حفاظت کے لیے الگ ہونا پڑا کہ یہ تین دور کا جو کام ہے، جو نہج ہے، جو اصول ہے، جو ہم پابند ہیں اہل سنت والجماعت کے، اس کے اعتبار سے یہ کام چلے،
اس لیے کہ علماء کی تائید اب نکل رہی ہے اور ان کی زبانیں کھل رہی ہیں اور وہ لکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، یہ بات آئی۔ معاویہ الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ کہتے تھے کہ 6 نمبر بھی مت کہا کرو، اس لیے کہ ارکان اسلام 5 ہیں، کام عمومی اور عوامی ہے، لوگ الجھ جائیں گے کہ 6 کیا ہے، بلکہ یہ کہا کرو کہ چند صفات ہیں، محنت کر کے اپنی زندگی میں لایا جائے تو پورے دین پہ چلنا آسان ہو جائے گا۔ چند صفات ہیں، اس کی جگہ پر یہ کہا جانے لگا۔ میاں جی محراب صاحب کہتے تھے، ماں عمر صاحب کہتے تھے، ماں الیاس صاحب کہتے تھے، ماں عائش صاحب کہتے تھے، 6 نمبر پورا دین نہیں ہے، بلکہ یہ صحابہ کے چند صفات ہیں، محنت کیا جائے تو پورے دین پہ چلنا آسان ہو جائے۔ اب یہ بات آنے لگی کہ 6 نمبر پورا دین ہے، جب ہم اس کو پورا دین سمجھیں گے تو پورے دین کے زندگی میں لانے کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے جمیع ما جا به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی دعوت ہے یہ، جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے وہ سب کی دعوت ہے، صرف کلمہ نماز کی دعوت نہیں ہے۔ اور یہ فرماتے تھے کام ابھی شروع نہیں ہوا، کہ کام کب شروع ہوگا؟ تو کام اس وقت شروع ہوگا جب ہمارے قافلے عام انسانوں میں جانے لگیں گے، منزل ہماری وہ ہے۔ کام ابھی شروع نہیں ہوا، کام اس وقت شروع ہوگا جب ہمارے قافلے عام انسانوں میں جانے لگیں گے۔ اور چلا 4 مہینہ، یہ تو پورے نصاب کا علی بات آسا ہے، اصل تو دعوت کے لیے ہی ایمان والے دنیا میں ظاہر کیے گئے ہیں۔ امت اس گروہ کا نام ہے جو انسانیت کی تعلیم و تربیت کے لیے بھیجی گئی ہے۔ کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ امت لفظ کا معنی ہے علم الناس خیر، جو وہ گروہ، وہ جماعت جو انسانیت کی تعلیم و تربیت کے لیے نکالی گئی ہے۔ یہ تو پورے دین کی دعوت ہے۔ مولانا الیاس صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ کہا ہم یہ چاہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس سطح پر اس امت کو چھوڑ کے گئے تھے، امت پھر سے اسی سطح پر آ جائے۔ چنانچہ حضرت جی کے شورا کے افراد دھیرے دھیرے گزرتے چلے گئے، 99 تک 5 رہ گئے تھے، اور 2014 آتے آتے، 12-13 آتے آتے صرف 3 رہ گئے، حاجی عبد الوہاب صاحب، محمد زبیر صاحب، محمد صاحب۔ پوری دنیا کے کام کرنے والوں پر یہ تقاضا ہوا کہ شورا کی تکمیل ہونی چاہیے، کہ نئی نئی باتوں کے وجہ سے پوری دنیا میں کام کرنے والے 2 حصوں میں تقسیم ہو رہے ہیں، کہ پرانے کام کرنے والے اس کام کو جانتے ہیں جو پرانے 3 دور کا کام ہے، اور نئے لوگ اس کام کو جانتے ہیں جو نیا کام ہے۔ تو شورا کی تکمیل ہونی چاہیے، شورا کی تکمیل ہونی چاہیے۔ حضرت وہاں زبیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب ہاسپٹلائزڈ ہوئے تو انتقال سے پہلے قافلہ رائے بند آ رہا تھا، تو یہ کہلا بھیجا کہ بھئی شورا کی تکمیل ہو جائے، شورا کی تکمیل ہونی چاہیے۔ چنانچہ اس پر کافی مذاکرہ پورے دنیا کے اگلی سطح کے کام کرنے والوں کے بیچ ہوتا رہا کہ شورا کی تکمیل ہو، شورا کی تکمیل ہو۔ 2015 میں شورا کی تکمیل ہوئی، 2 بچ گئے تھے صرف، مولانا زبیر صاحب کا بھی انتقال ہو گیا، بھائی عبد الوہاب صاحب، مولانا صاحب۔ تو شورا کی تکمیل ہوئی۔ اس شورا کی تکمیل میں 4 ہندوستان سے بڑھائے گئے، یعنی 5 ہو گئے ہندوستان والے، اور 4
पड़ोस से बढ़ाए गए तो भाई अब्दुल वहाब साहब को लेकर वो भी पांच हो गए और तीन बांग्लादेश हो या दो पहले से थे, 11 का इजाफा करके 13 की शोरा बनी। अब ये शोरा जब बन के तैयार हो गई तो इस शोरे पर पूरी दुनिया मुत्तफिक हो गई सवा चंद लोगों के, पूरी दुनिया मुत्तफिक हो गई। चुनांचे ये तय हुआ कि अब दुनिया का काम शूरा की निगरानी में होगा। ये जो शूरा हजरत जी ने बनाई थी उसके दो बच्चे थे, शूरा की निगरानी में होगा। और वो नहज जो माँ लियास साहब का, माँ ईसा का, माँ इनाम साहब का था, उस नहज पर काम होगा। नई चीजें अगर कोई लानी होगी या कोई हज़्ब इजाफा घटाओ बढ़ाओ करना होगा तो वो शूरा के इत्तफाक राय से होगा। हजरत माँ ईसा रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में, माँ इलियास रहमतुल्लाह अलैह के खलफा में एक बुजुर्ग थे, और बुजुर्ग निजामुद्दीन आए और कहने लगे कि 6 नंबर तो है ही है माँ इलियास साहब ने जो बताया है, मेरी राय है कि मेरी तरफ से इसमें 2 नंबर का और इजाफा कर दिया जाए। तो माँ इलियास साहब तो चुप रहे, कि वो बड़े आदमी थे, बड़ी उम्र थी उनकी। लेकिन हजरत माँ नवाज़ साहब ने फरमाया कि देखो जी, हम तो लकीर के फकीर हैं, बड़े हजरत ने जो बताया है ना हम उसमें कोई कुछ बढ़ाएंगे ना उसमें से हम कुछ घटाएंगे। माँ इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह बैतुल्लाह पे हाजिर हुए, उलमा सुलह की एक जमात साथ थी जो हतीम में बैठी हुई थी, बैतुल्लाह का पर्दा पकड़कर मुल्तजम से चिमटकर बहुत रोए और फिर मुस्कुराते हुए खुशी खुशी वापस हुए। तो उलमा सुलह ने पूछा क्या बात है, आप इतना हर्षाद बर्षाद खुश हैं? फरमाया मैंने अल्लाह पाक से 3 दुआएं मांगी, अल्लाह ने कबूल कर लिया। एक तो अल्लाह ताला ने इस काम को कबूल कर लिया, काम को कबूल कर लिया, एक दुआ तो ये कबूल हो गई। दूसरी दुआ हमने ये मांगी कि इसमें कोई घटाना बढ़ाना चाहे तो उसकी न चले, ये भी अल्लाह ने मंजूर कर लिया। और तीसरी दुआ ये मांगी कि समझ बूझ कर, जान बूझ कर इसकी कोई मुखालिफत करे तो अल्लाह ही उससे निपट ले, अल्लाह ही उससे निपट ले। चुनाते हजरत शेख मुआज़ ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने खलीफा से कहा करते थे कि प्यारों, जमाने में कभी कभी अल्लाह ताला किसी काम को कबूलियत बख्शते हैं, इस जमाने में अल्लाह ने इस काम को कबूलियत बख्शा है, अल्लाह की खुसूसी ताईद इसके साथ है, जितना वक्त मिले देना, इसकी मुखालफत नहीं करना, इसकी मुखालफत करने वालों से मुझे सलबे ईमान का खतरा नजर आता है। और हजरत शेख ये भी फरमाया करते थे मुझ पर यह काम इस तरह खोला गया जैसे शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह पर हनफियत खोली गई, मुझ पर काम इस तरह खोला गया। तो मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, यह मुत्तफ़िका फैसला है पूरे दुनिया के जिम्मेदारों का, काम करने वालों का, कि पूरे दुनिया का काम शूरा के मातहत होगा, शूरा के मातहत, कि शूरा के मातहत। आप खुद सोचो इस बात को, पुरानों का जोड़ है, 10,000 का मजमा है, इस काम को हल अक्त अहलुल्लाह उलमा और सुलहा की एक जमात लेकर चलेगी या इस काम को फर्द वाहिद लेकर चलेगा, इस काम की हिफाजत किस में है, यह सोचने की बात है। उलमा और सुलहा की निगरानी में चलेगा, उलमा और सुलहा की ताईद से चलेगा, एक जमात हल अक्त की इसको लेकर चलेगी या फर्द वाहिद चलेगा,
چنانچہ مولانا الیاس صاحب کا جملہ میں عرض کرتا ہوں، آپ کا وقت زیادہ ہو گیا لیکن اگر آپ کو بشاشت ہو تو دو چار منٹ اور، بشاشت ہے؟ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، ایک جملہ پہلے میں عرض کروں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جامع الصفات ہیں اور جامع الکمالات ہیں. کیا معنی ہے اس کا؟ دیکھیں بہت بھاری اردو ہے اور یہ یوروپ ہے، یعنی جتنی خوبیاں اور کمالات ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں جمع ہیں، جامع الصفات جامع الکمالات، کہ جتنی خوبیاں ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں جمع ہیں، منبع ہیں خوبیوں کے صفات کے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو ایک بات میں علماء صلح کے آپ سے کہہ رہا ہوں. اس بات پر مولانا الیاس صاحب نے کیا کہا؟ مولانا الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات امت میں منقسم ہیں. غور کرنا جملے پر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات امت میں منقسم ہیں، یعنی تقسیم ہیں، بٹے ہوئے ہیں. اب زمین پر، مولانا صاحب کا جملہ ہے، اب زمین پر کسی ایسے آدمی کا وجود جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صفات ہوں، یہ محال ہے، یہ مشکل ہے. چنانچہ صحابہ کے زمانے میں، آج تو 1400 سال دور ہو گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات صحابہ میں منقسم تھے. چنانچہ ساری صفات کسی ایک میں نہیں جمع تھے، سارے صفات حضور کے کسی ایک میں جمع صحابہ کے دور میں نہیں تھے. الگ الگ صفات میں الگ الگ لوگ ممتاز تھے، اور حضور نے اس خوبی کے اعتبار سے ان کو ملقب کیا تھا، یہ امت کے فقیہ ہیں، امت کے قاری ہیں، امت کے امین ہیں. صفات منقسم تھے. اب تو 1400 سال بعد کا زمانہ ہے. یہاں پر مولانا الیاس صاحب دو بات کہتے تھے. ایک بات یہ کہتے تھے، میرا یہ کام خوبیوں کا لین دین ہے، میرا یہ کام خوبیوں کا لین دین ہے، چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات امت میں منقسم ہیں تو ہم امت میں اس لیے پھرتے ہیں کہ جو خوبی جس کے پاس ہو اس سے لے لیں. ایک تو یہ بات کہ یہ چلت پھرت نقل و حرکت کا مقصد ایک یہ بھی ہے کہ حضور کی خوبیاں منقسم ہیں، ہم امت میں چل پھر رہے ہیں کہ جہاں جو خوبی ہو لے لے، یہ تواضع کی بات ہے. اور دوسری بات یہ فرمائے مولانا الیاس صاحب نے، یہ بہت اہم بات ہے، کہ اب کسی ایسے آدمی کا وجود محال ہے، مشکل ہے، جو حضور کی تمام صفات کو لیے ہوا ہے. اسی لیے مختلف صفات والے لوگ جب ایک جگہ جمع ہوں گے، مولانا الیاس صاحب کا جملہ ہے، تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صفاتی جسم بنے گا. کیا بنے گا؟ صفاتی جسم بنے گا. حل و عقد جمع ہوئے، اہل اللہ جمع ہوئے، علماء صلحہ جمع ہوئے، نیک لوگ جمع ہوئے، نیک لوگ، تو یہ جب جمع ہوں گے تو یہ حضور کا ایک صفاتی جسم ہوگا. اس جماعت پر امت کا اتفاق ہو جائے گا، فرد پر اتفاق ہونا اب مشکل ہے. اس جماعت پر اتفاق ہو جائے گا، اس لیے کہ یہ حل عقد کی جماعت ہے، نیک لوگوں کی جماعت ہے، علماء صلحہ کی جماعت ہے، پرانے کام کرنے والے ہیں. اس جماعت پر اتفاق ہو جائے گا اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات مجتمع ہو گئے اور یہ حضور کا صفاتی جسم ہو گیا. اس پر اتفاق ہو جائے گا، ایک پر اتفاق ہونا مشکل ہے. اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستو،
اللہ تعالیٰ نے کام کی حفاظت کے لیے انتظام کیا کہ معانہ الیاسا رحمت اللہ علیہ بھی اس کو چاہتے تھے، انہوں نے بھی اپنی پوری زندگی اس کو برتا کہ علماء اور صلحہ کی نگرانی اور سرپرستی میں کام چلے، اور اسی کے لیے خط بھی لکھا قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کو، اور اسی اعتبار سے کام چلتا ہوا یہاں پہنچا ہے شورا کے نظام کے تحت پوری دنیا میں اللہ پاک کام کی حفاظت کر کے پرانے نہج پر جو نام صاحب کا تھا اس پر کام کو لے کے چل رہے ہیں، اور پوری دنیا اس پر اتفاق رائے کے ساتھ چل رہی ہے. ہم کام کریں، کام ہی جواب ہے تمام چیزوں کا. مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کا نہج یہ تھا کہ ہم کسی چیز کا جواب نہیں دیں گے، چنانچہ کسی اعتراض کا جواب نہ زبان سے دیا گیا نہ لکھ کے دیا گیا. اس کام کی جو تاریخ ہے 100 سال کی 90 سال کی، اس 90 سال کی تاریخ میں نہ کسی تخت سے کسی اعتراض کا جواب دیا گیا اور نہ لکھ کر جواب دیا گیا، بلکہ سب کے جواب میں خاموشی اور اپنا کام کرنا. کام آسان ہے اور سیدھا سادہ ہے، کام آسان ہے اور سیدھا سادہ ہے. سیکھو اور سکھاؤ، پڑھو اور پڑھاؤ، بھائی اتنا سا کام ہے. نماز پڑھو، نماز کی ترغیب دو. دین بڑوں سے لو، چھوٹوں میں دو. سیکھو اور سکھاؤ. سمپل آسان سیدھا کام ہے جس کو ہم کو پوری دنیا میں قربانی کے ساتھ لے کے چلنا ہے. تقریر کا جواب تقریر سے اور تحریر کا جواب تحریر سے دیا جا سکتا ہے، لیکن خوبیوں کا جواب خوبیوں سے دینا مشکل ہے، قربانی کا جواب قربانی سے دینا مشکل ہے. یہ کام قربانی چاہتا ہے. ہم قربانی دیتے رہیں گے، کام چلتا رہے گا. حضرت معاذ رحم صاحب فرماتے ہیں مار کھانا سنت ہے، مارنا سنت نہیں ہے. ہم اس پر ہیں. آج تک 90 سال میں یہی ہوا. آپ کو خوب معلوم ہے ہم مسجدوں سے نکالے گئے، ہمارے بستر پھینکے گئے، ہمارے چہروں پہ تھوکا گیا، ہمیں پتھر مارا گیا. ہماری جماعت یہاں آئی ہوئی تھی 80 میں، جب ڈیوزبری میں اجتماع تھا، حضرت معاون حسن صاحب تشریف لائے تھے، ہم لوگ آئے تھے 80 میں. تو ہم لوگ لندن میں ایسٹ لندن ماسک میں ٹھہرے ہوئے تھے، ہم لوگ گشت کر رہے تھے. تو پارک میں کچھ لڑکے کھڑے تھے، 10-20-50 لڑکے لوکل کھڑے تھے. ہم لوگ سڑک پر چل رہے تھے تو وہ پیچھے سے پتھر مار رہے تھے. یہ ہم لوگوں کے ساتھ ہوا. تو یہ سب ہوا ہے، پکا ہوا کھانا پھینکا گیا ہے، جماعتیں پیڑ کے نیچے قیام کی ہیں، ٹھنڈی کی راتوں میں نکالا گیا، یہ سب ہوا ہے نہیں ہوا ہے. لیکن چپ، لب بند، کچھ نہیں کہنا ہے کسی کو. 90 سال سے یہ کام ان بنیادی اصولوں پہ چل رہا ہے جس کی بنیاد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی تھی، کہ ہم گالیاں سنیں گے، گالی کا جواب گالی سے نہیں دیں گے. ہم پتھر کھائیں گے، پتھر کا جواب پتھر سے نہیں دیں گے. ہم دھکے کھائیں گے، دھکوں کا جواب دھکوں سے نہیں دیں گے. 13 سال کی مکی زندگی میں کفوا ایدیکم، گالی سننا سنت ہے، گالی دینا سنت نہیں ہے، مار کھانا سنت ہے، مارنا سنت نہیں ہے. ان بنیادوں پر، ان اصولوں پر یہ کام ہے. جتنا ہم سنت اور شریعت پر مضبوط ہوں گے اور قربانی کے ساتھ سیدھے سادھے کام کو لے کے چلیں گے، اور علماء کی نگرانی اور اہل اللہ کی سرپرستی ان کی تائید میں چلتے رہیں گے، انشاءاللہ منزل قریب ہے، منزل تک پہنچیں گے. اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان ہے کہ پوری دنیا مجتمع ہے. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو اس کے لیے قبول فرمائے. اس لیے میرے بھائیو، بزرگو، دوستو، سب مل جل کر، متفق ہو کر پوری زندگی کام کو کام بنائیں گے انشاءاللہ. اب ہمت کر کے بتاؤ، 4-4 مہینے کے لیے کون کون تیار ہے؟